صلی اللہ علیہ حبیب صلی اللہ تعالیٰ علیہ محمد صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم. اس وقت مینار پاکستان لاہور موجود ہیں جی. الحمدللہ داتا دربار حاضری ہوئی اور مینار پاکستان آئے ہیں جی. ماشاء اللہ جی, سبحان اللہ. کدھر گیا بھائی؟ کی ہو؟ ایک منٹ صبر کرو, میں پہنچیا. سپیڈ نہ مارسو. ماشاء اللہ, نعمان بھائی نال جی, فرام سویٹ چیمیاں جی. ماشاء اللہ,